आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे फरमाते हैं बुराक लाया जाता है, बुराक पर सवार होते हैं, सफर मेराज तय फरमाते हैं, जिसके बारे में रब कुरान करीम में इरशाद फरमाता है। ये दो मौजिज़े हैं, एक असरा, इसको इसरा भी कहा गया, दूसरा मेराज। ये दो मौजिज़े, एक मौजिज़ा तो ये कि मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम तक रब अपने बंदे को ले गया रातों रात, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, तो ये भी एक मौजिज़ा, लंबा सफर, दूरी बहुत ज्यादा, ये भी एक मौजिज़ा, और मेराज भी मौजिज़ा। और ऐसे ये मौजिज़े हैं कि इनको हर मौजूद बयान नहीं कर सकता। अल्लाह के वली ऐसे गुजरे हैं कि इस मौजिज़े के बारे में जो यकीन ना करे उसको दिखा दिया। अभी कोई सवाल करे ये कैसे हो सकता है, इतना लंबा सफर था कैसे तय कर लिया? शायर कहता जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी रहा घर, एकदम में सरे अर्श गए आए मोहम्मद। यानी जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी गर्म रहा, और इतने कम वक्त में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए। बड़ी मशहूर रिवायतें, बड़ी मशहूर हदीस पाक है कि मस्जिद अक्सा में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तमाम नबियों की मुलाकात हुई। तमाम नबियों ने आका की मुलाकात से वो शर्फ हासिल किया और इमामत भी फरमाई, और अलग अलग आसमानों पे तमाम पैगंबरों से तमाम अहादीस सहीहा में मज़कूर है कि पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम से, इसी तरीके दूसरे आसमान पे, तीसरे आसमान पे, चौथे आसमान पे ईसा अलैहिस्सलाम से, यानी अलग अलग आसमानों पर पैगंबरों से मुलाकातें भी हुई। अब यहीं से वो अकीदा अपने ज़हन में रखें जो लोग कह देते हैं कि जो मर जाता है मरकर मिट्टी में मिल जाता है। वलियों के बारे में छोड़ दो, हम सब के बारे में छोड़ दो, नबियों के बारे में भी कह दिया करते हैं जो मर गया मरकर मिट्टी में मिल गया, ये कह देते हैं। तो अब उनका अकीदा देखो, अपने अकीदे को मजबूत करो कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस पाक मुबारक बड़ी मशहूर है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम से, दूसरे पैगंबर से, तीसरे पे और पैगंबरों से, चौथे पे ईसा अलैहिस्सलाम से, यानी तमाम आसमानों का सफर तय करते हुए जा रहे, तमाम पैगंबरों से मुलाकात हो रही। तो अगर मरकर मिट्टी में मिल गई तो मुलाकात कैसी? तो ये मुलाकात कैसी? इसे अंदाजा लगा ले कि उनका अकीदा गलत, उनका अकीदा दुरुस्त नहीं। इसीलिए हम अक्सर कह दिया करते हैं मोमिनों को मत समझिए मर गए, कैद से छूटे वो अपने घर गए। तो कैद खाना है। अब दुनिया सिजनुल लिलमुमिनीन, ये दुनिया मोमिनों के लिए कैद खाना है, व जन्नतुल लिल काफिरीन, और काफिरों के लिए जन्नत। तो इस कैद खाने से छुटकारा मिला। तो मैं आपको जरा तफसील बता दूं, मेराज का सफर चल रहा है, जिब्रील अमीन साथ साथ है, लेकिन सिदरतुल मुंतहा पर जब पहुंचते वहीं पर जिब्रील अमीन खामोश हो जाते, रुक जाते और अर्ज करते या रसूलल्लाह, मेरा और आपका साथ यहीं तक, अगर मैं जरा भी आगे बढ़ा तो मेरे नूरी पर जल जाएंगे। आप अंदाजा लगाएं कि नूर की तजल्ली से नूर वाला भी जल रहा, लेकिन मेरे नबी, कुर्बान जाओ मेरे नबी की असमत पर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पर हैं। लोग कह दिया करते हैं नबी को माशाअल्लाह पीठ पीछे की खबर नहीं, लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि मेराज यानी सिदरतुल मुंतहा पर जिब्रील अमीन कहते मेरी हद यहीं पर है, मेरे उरूज की हद यहीं से खत्म है, और मेरे आका की उरूज देखो, वहां से आगे चलते हैं मक्का में जाते हैं। यानी जिब्रील अमीन का काम खत्म, जिब्रील अमीन वहीं पर कहते मैं आगे नहीं जा सकता। तो मेरे नबी ने इरशाद फरमाया जिब्रील अब तुम्हारी कोई ख्वाहिश हो मुझसे बोलो। एक मरतबा मेरे दादा इब्राहिम अलैहिस्सलाम से तुमने कहा, जब उनको मिर्जनई के जरिए उनको आग में फेंका जा रहा, तब कहा था इब्राहिम कुछ मुझसे बोलो जो मैं रब तक पहुंचा दूं, क्योंकि मैं वहां जा सकता हूं जहां तुम नहीं जा सकते। तो मेरे नबी ने
ارشاد فرمایا ہے جبریل آج میں وہاں جا رہا ہوں جہاں تم بھی نہیں جا سکتے. اب تمہاری کوئی خواہش ہو تو بولو وہ خواہش کیا کرتے ہیں. جبریل امین کی خواہش دیکھو, خواہش وہ خواہش کرتے ہیں جس سے میرے نبی خوش ہو جائیں. خواہش کرتے ہیں یا رسول اللہ میری ایک ہی خواہش ہے, جب آپ کی امت پلسرات سے گزر رہی ہو تو میں اپنے نورانی پروں کو بچھا. اللہ کو سوچیں, ہم سب کا مرتبہ دیکھو, امت محمدیہ کا مقام دیکھو, جبریل امین پر بچھائے. اور ہم سب کیسے امتی ہیں, یہ غلط کام کریں. معراج کی مبارک رات آئے, شب بیداری نہ کریں, موبائلوں میں پیچھے دے گانے سنتے رہیں, فحش باتیں دیکھتے رہیں, اور فحش کلامی سے باز نہ آئے. میرے نبی سے جبریل خواہش کر رہے ہیں, اے پروردگار عالم کے محبوب, میری خواہش یہی ہے کہ جب آپ کی امت پلسرات سے گزر فرمائے, جب پلسرات سے گزر رہی ہو, اس وقت میں اپنے نوری پروں کو بچھا دوں تاکہ آپ کی امت آسانی سے گزر جائے. حضرات محترم سوچو, اپنے حال پر رحم کرو, اپنے آپ پر رحم کرو. ہم سب کیسے ہیں, کیسے غلط کام کر سکتے ہیں. جبریل امین ہمارے لیے پروں کے بچانے کے خواہش مند ہیں. میں بلا تفصیل آپ کو بتا دوں کہ رب کے محبوب سفر معراج پہ جاتے ہیں, رب سے ہم کلامی فرماتے ہیں. میں تفصیل میں نہ جا کر کے میں آپ کو بتا دوں 50 وقت کی نمازیں ملتی ہیں. پھر دوسرے پیغمبر اپنا وسیلہ لگاتے ہیں, یا رسول اللہ میری امت 2 وقت کی نہیں پڑھ پاتی تھی, آپ کی امت 50 وقت کیسے ادا کرے گی, آپ کم کرائیے. کئی مرتبہ بلکہ 9 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے, 5 مرتبہ معافی ہو گئی, کم ہو گئی, 5 کمی ہوتی رہی, 9 مرتبہ جانے میں 5 بچے. لیکن رب کی رحمت جوش میں ہے, رب نے فرما دیا ہے میرے محبوب آپ کے امتی 5 وقت پڑھیں گے, ہم 50 کا ثواب عطا کریں گے. سبحان اللہ, 5 وقت پڑھیں گے 50 کا ثواب عطا ہوگا. 1 سال کے روزے سے 1 مہینے کے روزے ہو گئے, 5 وقت کی نمازیں آ گئی, 1 مہینے کا روزہ آ گیا. یہ معراج میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفہ ملا, اور اس تحفے کو ہم فراموش کر جائیں, اس تحفے سے ہم منحرف ہو جائیں, اس تحفے سے ہم دور رہیں, نماز کی پابندی نہ کریں, روزہ آ جائے بغیر کسی بیماری کے روزے کو چھوڑ دیں. کیسے مسلمان؟ خدا را اپنے آپ پر رحم کرو. رب کا دیا ہوا تحفہ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے حاضر ہوئے اور خود کر کے دکھایا. نمازیں نہیں پڑھتے رہے, روزے بھی رکھتے رہے, کر کے دکھایا, پریکٹیکلی طور پر دکھایا, لیکن ہم سب کیسے فراموش کیے ہوئے. حضرات محترم آج جو کہتے ہیں کسی سے وسیلہ نہ کرو, وسیلے کے بغیر کام کرو, ڈائریکٹ کام کرو, بغیر وسیلے کے یہ نمازیں 5 وقت کی نہ ہوتی. جبریل امین حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہو رہی تو وہ بار بار میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے, اس میں بھی مصلحت. اگر رب چاہتا تو ایک ہی بار میں 5 وقت کی کر دیتا. بار بار بلانا مقصد کیا ہے, تو میں تو یہی کہوں گا کہ بار بار معراج ہو رہی, بار بار نبی کی معراج ہو رہی. اگر دیکھا جائے 1 مرتبہ معراج نہیں, 9 مرتبہ معراج اسی وقت ہوئی. لیکن ہم سب کی معراج ہے نماز, ہم سب کی معراج نماز میں ہے. ہم سب نماز ہی نہیں پڑھتے. ہم تو چاہیں دن میں 5 مرتبہ معراج ہو جائے, دن میں 5 مرتبہ رب کا دیدار ہو جائے, یا دن میں 5 مرتبہ رب ہمیں بخوبی دیکھ لے. حضرات محترم سوچیں, ذرا غور کریں. رب تبارک و تعالیٰ متمنی بار بار رب اپنے محبوب کو اپنے قریب بلا رہا, اپنے مقام خاص میں بلا رہا, اپنے قرب خاص میں بلا رہا, بغیر پردوں کے دیدار کرا رہا. 70 حجامات کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تھا تو بے ہوش ہو گئے, کوہ طور پر بے ہوش ہو گئے. اور آج عیسیٰ علیہ السلام کا مسئلہ کیا ہے, بار بار کیوں بھیج رہے ہیں, کہ یا رسول اللہ اور کم کرا لیجیے, کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کی وجہ ہی اس میں بھی مصلحت ہے. انہوں نے رب کو ڈائریکٹ نہیں دیکھا, پردے بیچ میں پردے تھے, تو جن نگاہوں نے رب کو آمنے سامنے دیکھا, بغیر کسی پردے کے دیکھا, ان کی نگاہوں کو دیکھ رہے ہیں, ان کی نگاہوں کا دیدار کر رہے ہیں, دیدار مصطفیٰ کا نظارہ کر رہے ہیں, دیدار مصطفیٰ فرما رہے ہیں. آج ہم مسلمان سوچیں
ہمارے لیے نماز میں معراج ہے، ہماری معراج نماز میں ہے. ہم چاہیں تو فجر میں آئیں تو معراج ہو جائے، ظہر میں آئیں معراج ہو جائے، عصر پڑھیں تو معراج ہو جائے، مغرب پڑھیں تو معراج ہو جائے، عشاء پڑھیں تو معراج ہو جائے. لیکن ہم مسلمانوں چاہتے ہی نہیں، ہم تو فضول باتوں میں لگنا چاہتے ہیں. ارے مسلمانوں سوچو، ہم فضول باتوں میں کیوں لگے رہتے ہیں؟ اس کی وجہ ہم خود نہیں ہوتے، بلکہ شیطان ہمارے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. شیطان کوشش کرتا ہے، شیطان کھلا ہمارا دشمن ہے. ان الشیطان للانسان عدو مبین. انسان کا شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. ہم اس دشمن سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے جو ہمارا دشمن نہیں ہے. مومن کا دشمن نہیں ہے، مومن کا وہ بھائی ہے. ہم اس سے دشمنی رکھتے ہیں، اس سے بغض و عناد رکھتے ہیں. پڑوسی سے نفرت، گھر والے سے نفرت، محلے والے